نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الانبياء اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما ارسلناك الا رحمة للعالمين وقال تبارك وتعالى كما ورد في سورة سبا وما ارسلناك الا كافة للناس بشيرا ونذيرا وقال عز وجل كما ورد في سورة الاعراف قل يا ايها الناس اني رسول الله اليكم جميعا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين. معزز ناظرین اور محترم خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس سے قبل کی گفتگو میں ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر تکمیل نبوت کے جو دو مظہر ہیں ان پر گفتگو کر چکے ہیں، تکمیل ہدایت بشکل الہدا قرآن حکیم، تکمیل دین بشکل دین حق دین اللہ. آج ہم رسالت کے موضوع پر آ رہے ہیں. حضور پر جیسے نبوت کی تکمیل ہوئی ایسے ہی رسالت کی بھی تکمیل ہوئی. تکمیل رسالت کا مظہر اول کیا ہے؟ وہ یہ کہ آپ اللہ کے واحد پہلے اور آخری رسول ہیں جو پوری نوع انسانی کے لیے بھیجے گئے. آپ سے پہلے جتنے انبیاء آئے وہ اپنی اپنی قوموں کی طرف، اپنے اپنے علاقوں کی طرف، اپنے اپنے ملکوں کی طرف بھیجے گئے. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھتے ہیں قرآن مجید میں حضرت نوح کی بات ہو، انا ارسلنا نوحا الى قومہ، قوم کی طرف بھیجا. حضرت ہود علیہ السلام کی بات ہو تو ان کے بارے میں فرمایا والى عاد اخاهم هودا، قوم عاد کی طرف ہم نے اس کے بھائی، ان کے بھائی حضرت ہود علیہ السلام کو بھیجا. وہلا سمودا اخاہم صالحا، اور قوم سمود کی طرف ہم نے ان کے بھائی حضرت صالح کو بھیجا. وہلا مدینہ اخاہم شعیبہ، اور مدین کی طرف ہم نے بھیجا ان کے بھائی شعیب علیہ الصلوۃ والسلام. تو یہ اصل میں ابھی تک یہ علاقائی یا قومی نبوتوں کی شکل میں تھیں، اور یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید میں ان کی دعوت جب آتی ہے تو یا قوم کے الفاظ سے آتی ہے، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم کے لوگوں اللہ کی پرستش اور بندگی کرو، عبادت کرو، تمہارا کوئی معبود اس کے سوا نہیں ہے. یہی بات حضرت نوح نے کہی، یہی حضرت ہود نے کہی، یہی حضرت صالح نے کہی، یہی حضرت ابراہیم نے کہی، یہ حضرت موسیٰ نے کہی. قوم کے لیے بھیجے گئے اور قوم کو انہوں نے یہ دعوت دی. اس حوالے سے پہلے اور آخری رسول ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ جن کی بعثت ہوئی ہے پوری نوع انسانی کے لیے. یہاں تک کہ میں آپ سے عرض کر دوں کہ اگرچہ دنیا میں عیسائیت بھی بہت پھیلی ہے، بلکہ تعداد کے اعتبار سے دنیا میں عیسائیوں کی تعداد مسلمانوں سے زائد ہے، لیکن یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پوری نوع انسانی کے لیے نہیں بھیجے گئے تھے. یہ خاتم النبیین ہیں سلسلہ انبیاء بنی اسرائیل کے، اور حضرت عیسیٰ اور آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مابین کوئی نبی نہیں، کوئی رسول نہیں. اسے کہا جاتا ہے فترت اولا، یعنی سلسلہ نبوت و رسالت کا انقطاع، عارضی انقطاع، یہ پہلی فترت تھی. اس کے بعد حضور کی بعثت ہوئی، اور پھر اس کے بعد فترت تامہ، ہمیشہ کے لیے یہ فترت قائم ہو گئی کہ اب آپ کے بعد نہ کوئی نبی آیا نہ آئے گا، نہ رسول آیا نہ آئے گا. اس پہلو سے آپ غور کریں
کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو حضور سے کل 600 برس قبل مبعوث کیے گئے ان کے بارے میں قرآن مجید بھی صاف کہتا ہے رسولاً الی بنی اسرائیل، وہ رسول بنا کر بھیجے گئے تھے بنی اسرائیل کی طرف۔ اسی کے تقابل میں اگر آپ اسی سورہ آل عمران میں دیکھیں گے تو حضرت یحییٰ کے بارے میں کہا گیا نبیم من الصالحین، حضرت یحییٰ نبی تھے رسول نہیں تھے، حضرت عیسیٰ رسول تھے، اور رسول کسی قوم کی طرف مبعوث ہوتا ہے، لہذا رسول الہ یہ ہونا ضروری ہے۔ الہ مدین اخاہم شعیبہ، الہ عاد اخاہم ہودہ، الہ ثمود اخاہم صالحہ علیہم الصلاۃ والسلام۔ تو ہم نے بھیجا ہے حضرت عیسیٰ کو، سورہ آل عمران میں فرمایا کہ ہم نے بھیجا ہے رسولاً الی بنی اسرائیل، اور یہ بات بڑی اہم ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام یہ کہہ کر گئے تھے کہ میں صرف اسرائیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کی تلاش میں آیا ہوں۔ یہ الفاظ آج بھی انجیل میں موجود ہیں، اور یہ وہ اناجیل جو ان کے نزدیک کینونیکل ہیں اہل عیسائیت کے، ان سب کے جو نزدیک جو چار اناجیل اربعہ جو ہیں جنہیں وہ کینونیکل کہتے ہیں، قابل اعتماد، قابل وثوق، اور اس کے علاوہ 100 سے زائد اور بائبلز ہیں جنہیں وہ اپوکریفیکل کہتے ہیں کہ جن کے اوپر ہمارا اعتماد نہیں ہے۔ تو یہ کینونیکل بائبلز کے اندر ہے کہ میں صرف بنی اسرائیل کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کی تلاش میں آیا ہوں۔ اسی طریقے سے جب انہوں نے اپنے حواریین کو بھیجا ہے کہ اب جاؤ تبلیغ کرو، اور بڑے پیارے الفاظ کہے تم نے مفت پایا ہے مفت تقسیم کرو، تم نے، میں نے تم سے کوئی اجرت نہیں لی، تمہیں جو تعلیم دی تربیت دی میں نے کوئی اجرت تو نہیں لی، اسی طریقے سے تم جاؤ اب عام کرو، لیکن تم یہ پیغام صرف اسرائیلیوں تک محدود رکھو گے۔ اگرچہ اس کے لیے جو الفاظ موجودہ انجیلوں میں ہیں وہ میرے نزدیک محرف ہوں گے، ان میں کوئی نہ کوئی جو ہے تبدیلی ہوئی ہے، وہ الفاظ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو شان اور عظمت ہے اس کے ساتھ پوری طرح مناسبت نہیں رکھتے۔ انہوں نے یہ کہا تھا، الفاظ جو کہے جاتے ہیں انجیل میں، کہ کیا کوئی شخص اپنے بچے کے حصے کی روٹی کتوں کے آگے پھینکتا ہے؟ تو گویا کہ غیر یہود کو انجیل کی اس عبارت کی روح سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کتے قرار دیا، معاذ اللہ میں اس کا کوئی امکان تسلیم نہیں کرتا۔ جنٹائلز کہا ہوگا یا جو بھی دوسرے الفاظ وہ استعمال کرتے ہیں غیر یہود کے لیے، ان کے لیے تو ہو سکتا ہے کہ وہ الفاظ کہے گئے ہو، لیکن یہ صراحت کے ساتھ تھا کہ تمہیں صرف بنی اسرائیل تک اپنی دعوت پیش کرنی ہے۔ یہ تو اصل میں ان کے رفع سماوی کے بعد جب سینٹ پال نے اعلان کیا ہے کہ مجھے مکاشفہ ہوا ہے اور ملاقات ہوئی ہے روحانی طور پر حضرت عیسیٰ سے، اور پھر اس نے دعویٰ کیا کہ اب میں نے ان کے دین کو تسلیم کر لیا، حالانکہ اس سے پہلے وہ شدید مخالف تھا حضرت عیسیٰ کا، جب تک وہ دنیا میں رہے وہ شدید مخالف تھا، لیکن اب اس نے کہا میں ایمان لے آیا ہوں، پھر اس نے دین کے اندر، دین عیسوی علیٰ صاحب الصلاۃ والسلام کے اندر تبدیلیاں کی۔ ان میں سے ایک یہ بھی تھی کہ جنٹائلز اور گویمز جن کو وہ کہتے تھے، غیر یہود غیر اسرائیلی، ان تک بھی ہم تبلیغ کریں گے۔ لیکن واقعہ یہ ہے کہ انجیل یہی کہہ رہی ہے کہ میں صرف اسرائیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کی تلاش میں آیا ہوں۔ یہ صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے بارے میں میں نے تو آپ کے سامنے قرآن مجید کی 3 آیات رکھی کہ حضور سے فرمایا گیا صلی اللہ علیہ وسلم، سورہ انبیاء کی آیت نمبر 107 ہے، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، ابھی تک نبوت کی رحمت جو چلی آ رہی تھی وہ علاقائی تھی، قومی تھی، رسالت قوموں کی طرف، قبیلوں کی طرف، علاقوں کی طرف، لیکن اب اے نبی ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے یا تمام جہان والوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، اب رحمت کی تکمیل ہو گئی ہے آپ پر۔ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اس سے بھی زیادہ صریح الفاظ جو ہے وہ سورہ سبا کی آیت نمبر 28 میں ہے، وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم فدا ہو آباؤنا و امہاتنا، ہم نے نہیں بھیجا ہے آپ کو مگر تمام نوع انسانی کے لیے بشیر و نذیر بنا کر۔ یہ بہت ہی واضح الفاظ ہے، بہت کلیئر۔ اور تیسرا جو میں نے حوالہ دیا تھا وہ سورہ اعراف کی آیت ہے، اس میں فرمایا گیا قل، اے نبی کہہ دیجئے، یا ایھا الناس، اے لوگو، انی رسول اللہ الیکم جمیعا، میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول بن کر آیا۔ یہ بات ہے اپنی جگہ پر کہ آپ کی رسالت کی 2 حیثیتیں ہیں بعثت کی، ایک بعثت خصوصی ہے الی اہل العرب، اس لیے کہ آپ ان میں سے تھے، ان کی زبان بول رہے تھے، انہی کی زبان میں قرآن نازل ہو رہا تھا،
یہ بعثت خصوصی تھی. ان تک تو دین کی دعوت پہنچانا, حجت قائم کر دینا آپ کو بنفس نفیس, یہ آپ کے ذمہ تھا, لازم تھا. اور جزیرہ نمائے عرب کی حد تک دین کو قائم اور غالب کر دینا یہ آپ کا فرض منصبی تھا. لیکن آپ کی ایک بعثت عامہ ہے, بعثت عمومی ہے, وہ ہے پوری نوع انسانی کی طرف, تمام انسانوں کی طرف. یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا. اس کے ضمن میں ایک بہت پیارا خطبہ آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا, اگرچہ یہ خطبہ میرے علم کی حد تک حدیث کی کتابوں میں نہیں ہے, لیکن یہ کہ نہج البلاغہ جو بڑی ایک اہم کتاب ہے, اور اس میں جو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے مکاتیب اور آپ کے خطبات جو ہیں وہ جمع کیے گئے ہیں, لیکن شروع میں خطبات نبوی کا ایک چھوٹا سا باب ہے, ان میں جو خطبہ دیا گیا ہے, اور میرا گمان ہے واللہ عالم کہ جب حضور کو یہ حکم ہوا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فاصدع بما تؤمر, اب آپ ڈنکے کی چوٹ جو ہے اپنی دعوت کا آغاز کر دیجئے, بلکہ اس سے بھی پہلے سمجھیے کہ جب آپ سے کہا گیا کہ وانذر عشیرتک الاقربین, ابھی آپ اپنے قریبی رشتہ داروں کو خبردار کریں, تو آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا کہ ایک دعوت کا اہتمام کرو, دعوت طعام کا, اور تمام بنو ہاشم کو اس میں مدعو کر لو. وہ تمام بنی ہاشم آ گئے, کھانا کھایا, اس کے بعد حضور کھڑے ہوئے اپنی دعوت پیش کرنے کے لیے, تو وہاں لوگ جو موجود تھے ان میں ابو لہب پیش تھا, انہوں نے ہوٹنگ کی, شور مچایا, سیٹیاں بجائیں, اور کچھ سننے کے لیے تیار نہیں ہو گئے, چلے گئے. گویا کہ حضور کی یہ پہلی اٹیمپٹ ناکام ہو گئی. لیکن کچھ دن کا بیچ دے کر پھر حضور نے حضرت علی سے فرمایا کہ علی دوبارہ انتظام کرو. حضرت علی نے اہتمام کیا, پھر بنو ہاشم آ گئے. اب میں یہ کہا کرتا ہوں کہ اب انہیں کچھ شرم آئی کہ دو مرتبہ کھانا کھا لیا ہے, تو چلے سن لیں کیا کہتے ہیں. تب حضور نے جو خطبہ دیا ہے وہ میرے گمان میں یہ ہے کہ جو نہج البلاغہ کے اندر نقل ہوا ہے. آپ نے فرمایا, اور بہت ہی بہترین انداز کے اندر آپ نے اس کے لیے جو ہے تمہید باندھی ہے, ان الرائد لا یکذب اہلہ. دیکھو لوگوں, تم جانتے ہو کسی قافلے کا رہنما جو اگلی منزل کی خبر دیتا ہے وہ کبھی اپنے قافلے والوں کو دھوکہ نہیں دیا کرتا. اس میں آپ نے گویا کے لیے اپنی تمثیل صحیح بیان کر دی, اپنی تشبیہ, کہ میں تمہارے قافلہ انسانیت کی اگلی منزل آخرت کی خبر دینے کے لیے بھیجا گیا ہوں. تو جیسے قافلے کی اگلی منزل کا تعین رائڈ کرتا ہے کہ اب اس کے بعد وہ جگہ آ جائے گی جہاں چارہ ہوگا, پانی ہوگا, وہاں پڑاؤ ڈال سکیں گے. رائڈ اگر دھوکہ کرے تو پورا قافلہ برباد ہو جائے گا سیرا کے اندر. تو ان رائڈ لا یکذب اہلہ, واللہ لو کذبت الناس جمیعا ما کذبتکم ولو غررت الناس جمیعا ما غررتکم. یہ فساد اور بلاغت کا بھی شاہکار ہے. خدا کی قسم, اگر بالفرض میں تمام نوع انسانی سے جھوٹ بول سکتا تب بھی تمہیں کبھی جھوٹ نہ دیتا, جھوٹ نہ بولتا تم سے, اور اگر میں تمام نوع انسانی کو دھوکہ دے سکتا تب بھی کبھی تمہیں تو دھوکہ نہ دیتا. یو آر مائی کیتھن کن, تم میرے اعزاء و اقارب ہو, تم میرا خاندان ہو, تم بنو ہاشم میں سے ہو, میں بھی بنو ہاشم ہی کا ایک فرد ہوں, تو میں کبھی تمہیں دھوکہ نہ دیتا. اس تمہید کے بعد پھر اپنے اپنی دعوت پیش کی, واللہ الذی لا الہ الا ہو, قسم ہے اس اللہ کی جس کے سوا کوئی معبود نہیں. گویا کہ توحید کا معاملہ آ گیا. اب آپ نے توحید کے بعد رسالت کا, انی لرسول اللہ الیکم خاصتاً والی الناس کافتاً, میں یقیناً اللہ کا رسول ہوں تمہاری طرف بالخصوص اور پوری نوع انسانی کی طرف بالعموم. یہی وہ بات جو میں نے ابھی آپ کو بتائی تھی کہ آپ کی ایک بعثت خصوصی ہے الی اہل العرب, ایک بعثت عمومی ہے الی جمیع الناس. ان دونوں بعثتوں کے جو ہیں ان کو فرق کو اپنے ذہن کے اندر رکھیے, اس لیے کہ یہ بات پھر ہماری اگلی بحثوں میں اس کا حوالہ آئے گا. اس کے بعد آپ نے اصل دعوت جو تھی, اس لیے کہ نبی کی پہلی دعوت یا نبی کی دعوت کا نقطہ آغاز ہوتا انذار آخرہ, آخرت کا انذار, جیسے کہ سورہ مدثر میں آیا ہے, یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر, اے لحاف میں لپٹ کر لیٹنے والے صلی اللہ علیہ وسلم, وفداہ آباؤنا وامہاتنا, اب قبر کس لیجئے, کھڑے ہو جائیے. اور کھڑے ہو کر کیا کرنا ہے, پہلا کام آپ کا انذار ہے, خبردار کرو لوگوں کو کہ یہ زندگی صرف یہی زندگی نہیں ہے, مرنے کے بعد تم دوبارہ اٹھا لیے جاؤ گے, تمہارا حساب کتاب ہوگا اس زندگی کے اعمال کا, اور پھر تمہیں جزا و سزا ملے گی. اگرچہ اس کا آخری منزل جو ہے آپ کی رسالت کا جو ہدف ہے آخری, وربک فکبر, اپنے رب کی کبریائی کا اعلان کرو, دین حق کے غلبے کا اعلان کرو, اور اس کی جد و جہد کرو. بہرحال
یہ جو انذار تھا وہ جس خوبصورت الفاظ میں اس خطبے میں آیا ہے، واللہ لتموتن کما تنامون، خدا کی قسم تم سب پر موت وارد ہو جائے گی جیسے کہ تم روزانہ رات کو سو جاتے، ثم لتبعثن کما تستيقظون، پھر تمہیں لازماً اٹھا لیا جائے گا روز قیامت کو جیسے کہ تم روزانہ صبح کو بیدار ہو جاتے، ثم لتحسبن بما تعملون، پھر تمہارا حساب لیا جائے گا جو تم کر رہے ہو، اچھائی کر رہے ہو، برائی کر رہے ہو، خیر کر رہے ہو، شر کر رہے ہو، لوگوں کے حقوق ادا کر رہے ہو یا غصب کر رہے ہو، یہ سب کا حساب کتاب ہوگا، ثم لتجزبن بالاحسان احسانا وبالسوء سوءا، اور پھر تمہیں لازماً بدلہ ملے گا، اچھائی کا اچھا، برائی کا برا، وَإِنَّهَا لَجَنَّةٌ أَبَدًا أَوْ لَنَارٌ أَبَدًا، اور وہ کیا ہے، اچھائی کا بدلہ اچھا کیا ہے، جنت ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، اور برائی کا بدلہ برا کیا ہے، یا جہنم ہے، آگ ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ تو اس خطبے سے جو بہت بڑی اہم حقیقت ہم پر واضح ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ دعوت جو ہے، بنیادی دعوت، دعوت نبوت، دعوت رسالت، اس کے اندر یہ تین چیزیں موجود ہیں بنیادی طور پر، توحید، رسالت اور آخرت، لیکن زیادہ زور جو ہے شروع میں انذار آخرت پر ہے، جیسا کہ ہم نے دیکھا توحید ایک جملے میں، واللہ الذی لا الہ الا ہو، توحید ہو گئی، انی لرسول اللہ الیکم خاصتاً و الی الناس کافتاً، رسالت آ گئی، باقی ساری گفتگو آخرت کے بارے میں۔ بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر رسالت کی تکمیل بئیں طور ہوئی ہے کہ آپ کی رسالت پوری نوع انسانی کے لیے۔ اب میں آپ سے عرض کروں گا کہ اس کا تعلق کس سے ہے۔ دیکھیے، میں نے پہلے عرض کیا تھا، ہدایت میں ارتقا ہوئی، ہوا، اور ہوتے ہوتے وہ اپنے نقطۂ عروج کلائمیکس کو پہنچ گیا، الہدیٰ، قرآن مجید کی شکل میں۔ اس کا تعلق ہے انسان کے ذہنی، فکری، فلسفیانہ شعور کے ارتقا کے ساتھ۔ دوسرے، انسانی تمدن، کہاں غاروں کا زمانہ، کہاں عظیم مملکت اور امپائرز کا زمانہ، یہ تدریجن جو سوشل ایولیوشن ہوا، تمدنی ارتقا ہوا، اس کے اعتبار سے انبیاء اور رسول کی تعلیمات کے اندر بھی اضافہ ہوتا چلا گیا، تا آ کے آج سے 1400 برس قبل، جبکہ نظام اجتماعی اتنا گرفت میں لے لیا اس نے نوع انسانی کو کہ انسان جو ہے اس کے ہاتھ اس کے اندر یوں سمجھئے کہ جکڑ کر رہ گیا، تو پھر دین کامل دے دیا گیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ اور اب جو رسالت کا کی تکمیل کا مظہر اول ہم دیکھ رہے ہیں، اس کا تعلق کس سے ہے؟ یہ انسان کے مادی علم کی ترقی سے، مادی علوم جیسے جیسے بڑھے، وسائل رسل و رسائل بڑھتے چلے گئے، آمد و رفت کے ذریعے بڑھ گئے۔ آپ کو معلوم ہے پہلے لوگ ایک دوسرے کی خبر ہی نہیں ہوتی تھی، امریکہ اتنا بڑا رقبہ دنیا میں تھا، پتہ ہی نہیں تھا ہمیں وہاں کون رہتا ہے، کون بستا ہے، کچھ پتہ ہی نہیں۔ اسی طریقے سے ایک ملک کے رہنے والوں کو دوسروں کے بارے میں کچھ معلوم نہیں، فاصلے بہت زیادہ تھے، اور سفر ہی پیدل ہو رہا ہے، یا اس کے بعد چلیے گھوڑوں گدھوں پر ہو گیا، اونٹوں پر ہو گیا۔ لیکن یہ آج کی شکل کیا ہے؟ آج جو ہے وہ وسائل حمل و نقل اور وسائل رسل و ذرائع جو ہیں، ذرائع رسل و رسائل اتنے بڑھ گئے ہیں کہ آج صحیح طور پر کہا جا رہا ہے کہ یہ دنیا سکڑ گئی ہے، فاصلے کم ہو گئے ہیں۔ یہ فاصلوں کا کم ہو جانا آج کل کہا جا رہا ہے کہ دنیا گلوبل ولیج بن گئی ہے، یہ تو ایک جو ہے عالمی گاؤں بن کر رہ گئے، اب فاصلے سمٹ گئے۔ اور اس دور کا آغاز ہو رہا تھا جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا گیا۔ اب اس کا امکان تھا کہ آپ کی دعوت، ایک رسول کی دعوت، پوری دنیا تک پہنچ جائے، لہٰذا اب یہ دعوت جو ہے عالمی، یہ رسالت جو ہے عالمی ہو گئی۔ یہ جو ہم کہتے ہیں رحمت للعالمین، تو عالمین کا ایک ترجمہ میں نے کیا تھا تمام جہانوں کے لیے، عام طور پر لوگ یہی ترجمہ کرتے ہیں، لیکن ایک اصول عربی نحو میں یہ بھی ہے کہ بعض اوقات ظرف کو جمع لا کر مظروف کی جمع مراد ہوتی ہے۔ یہ عالم ایک ظرف ہے، عالم ارضی، اور اس میں انسان رہ رہے ہیں، قومیں رہ رہی ہیں، مختلف جو ہیں ممالک ہیں، لیکن اس ظرف کو عالمین کہہ کر اصل میں مظروف جو ہیں، جو اس میں انسان بس رہے ہیں، قومیں ہیں، نسلیں ہیں، ان کی جمع مراد ہے، تمام قوموں، تمام نسلوں، تمام نوع آدم کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ اور صاف کہہ دیا گیا وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا۔ چنانچہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجت الوداع میں یہ جو اپنے مشن کا دوسرا مرحلہ تھا، یعنی رسالت عامہ، بعثت عامہ، اس کی ذمہ داری امت کے حوالے کر دی، گواہی لی
124,000 جو لوگ موجود تھے. الا هل بلغتو, دیکھو میں نے تمہیں پہنچا دیا یا نہیں اللہ کا دین. تور مجمع نے کہا, انا نشہد انک قد بلغت الرسالت وادیت الامانت ونصحت الامت وکشفت الغمت. ہم گواہ ہیں حضور, ہم سب گواہ ہیں, آپ نے رسالت کا حق ادا کر دیا, آپ نے امانت کا حق ادا کر دیا, آپ نے امت کی خیر خائی کا حق ادا کر دیا, آپ نے تاریکی کے سارے پردے چاک کر دیے. پھر آپ نے فرمایا, آسمان کی طرف انگشت شہادت کا اشارہ کیا, پھر لوگوں کی طرف, اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد, اے اللہ تو بھی گواہ رہے. اب فرمایا آپ نے, فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَا, اب پہنچائیں وہ جو یہاں ہیں ان کو جو یہاں نہیں ہیں. جو یہاں نہیں ہے یہ اس قدر جامع الفاظ ہیں کہ جو اس وقت وہاں موجود نہیں تھے, دنیا میں تھے, وہ سب بھی آپ کی امت ہیں, امت دعوت ہیں. یہ جسے ہم امت کہتے ہیں وہ امت اجابت ہے, امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہی مانا کہ جنہوں نے حضور کی رسالت کو تسلیم کیا. لیکن امت دعوت, دعوت تو پوری نو انسانی کو دینی ہے, تو امت دعوت جو اس وقت بھی تھی پوری دنیا کے انسان, ان تک بھی پہنچانا تھا, اور تا قیام قیامت جتنے بھی انسان دنیا میں آئیں گے ان تک بھی پہنچانے کی ذمہ داری امت کے کاندھے پر ڈال کر, اور جسے اب کہتے ہیں سائی آف ریلیف, گویا کہ حضور نے ایک اطمینان کا سانس لیا کہ اب میری ذمہ داری ختم ہو گئی ہے. اللہ تو بھی گواہ رہے, یہ گواہ ہیں کہ میں نے ان تک تیرا دین پہنچا دیا, تیرا پیغام پہنچا دیا. اب ان کا کام ہے کہ آگے پہنچائیں اور اپنے امتی ہونے کے اعتبار سے جو فرائض ان پر عائد ہوتے ہیں انہیں ادا کریں. اللہ تعالی ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کے ناطے جو ہماری ذمہ داریاں ہیں اور جو فرائض ہیں ان کا ادراک اور شعور عطا فرمائے, اور ہمت دے کہ ہم ان ذمہ داریوں کو ادا کرنے کے لیے کمر کس لیں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.